بسم الله الرحمن الرحيم مجدين السعين وهو الناصر المعين الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين أفاني وقد لا تكون بالنسبة التامة حقيقة حقيقة مثابتة بغض النظر عن اللفظ وإنما اللفظ هو الذي يحقق النسبة ويوجدها بقصد المتكلم وبعبارة أصرح أن المتكلم يوجد المعنى باللفظ المركب فليس وراء الكلام نسبة لها حقيقة ثابتة يطابقها الكلام تارة ولا يطابقها أخرى ويسمى هذا المركب والإنشاء إلى آخره. بحث ہماری مرکب کے اقسام میں تھی اور بات یہاں تک پہنچی کہ مرکب تام کہ جس میں ایک نسبت تامہ موجود ہوتی ہے اس کے اجزاء میں, یہ نسبت تقسیم ہوتی ہے خبر اور انشاء کی طرف. مرکب تام تقسیم ہوتا ہے خبر اور انشاء کی طرف, وہ اس اعتبار سے کہ اس نسبت تامہ کی ذاتن کبھی ایک حقیقت ثابت ہوتی ہے, خارج میں ایک حقیقت ہوتی ہے ثابت, اور یہ نسبت تامہ اس مرکب تام میں اس حقیقت ثابتہ سے حکایت کر رہی ہوتی ہے, یہ نسبت تامہ کاشف ہوتی ہے اس حقیقت سے کہ جو واقع میں موجود ہے اور ثابت ہے. یہ اس وقت کہ جب ایک حادث مثلا واقع ہو چکا ہوتا ہے اور خبر کے ذریعے آپ اس واقع شدہ حادث اور اس کی حکایت کر رہے ہوتے ہیں, یا ایک حادثہ رونما ہونا ہے زمانے مستقبل میں, آپ خبر کے ذریعے اس رونما ہونے والے مستقبل میں حادثے کی حکایت کرتے ہیں, اس کو بیان کرتے ہیں. مثال اگر بارش جیسے ابھی ہو بھی رہی ہے, کل بھی بارش ہوئی تھی, تو آپ کہیں گے کہ مطرت السماء, بارش ہوئی, یہ ایک واقعہ ہے جو حادث ہوا اور آپ خبر دے رہے ہیں, یا تمطر السماء غداً مثلا, کل بارش ہوگی آسمان برسے گا. اب چاہے آپ خبر دیں چاہے نہ دیں, وہ ایک واقعہ ہے جو خارج میں وجود رکھتا ہے, حقیقت ثابت ہے اس کی, اور اس خبر سے آپ اس کو کشف کرتے ہیں, جس کی ہم نے تفصیل گزشتہ درس میں بیان کی کہ اس کو خبر کہتے ہیں, قول بھی کہتے ہیں, قول بمعنی خاص, اور ہم نے کہا کہ یہی خبر ہے کہ جو قابل اتصاف بصدق اور کذب ہے, یہ بیان ہو چکی بات ہے. دو مطلب تھے جو رہ چکے تھے, ہم نے کہا تھا کہ توضیح دیں گے آپ کے درس میں, یہ اسی گزشتہ درس کی تکمیل ہے. وہ ایک مطلب یہ کہ ہم نے کہا کہ یہ کلام جو کہ خبر ہے ذاتن, اس میں احتمال صدق ہے اور احتمال کے دونوں احتمال اس خبر میں موجود ہیں, اور اس تعریف میں لذاتہی کی قید بڑائی ہے مصنف نے آگے جا کر قضایا کی بحث میں. جیسے یہاں تالیکی میں اگر آپ نگاہ کریں, جو خود مرحوم مظفر رحمۃ اللہ علیہ کا ہے, فرماتے ہیں کہ ستأتی اضافۃ کلمۃ لذاتہ فی تعریف الخبر والانشاء فی بحث القضایا فراجع, کہ قضایا کی بحث میں, علیکم السلام ورحمۃ اللہ, انشاءاللہ وہاں پر بڑھائی جائے گی یہ قید لذاتہی کی خبر اور انشاء کی تعریف میں. اگر لذاتہی کی اس قید کو دیکھا جائے تو یوں معنی نظر آتی ہے کہ مرکب تام وہ ہے کہ جس کو صحیح ہو ہم اس کو متصف کریں ذاتن صرف اور کس کس, کیا معنی ہے اس لذاتہی کی, اس کی تفصیل وہاں پر آئے گی, لیکن میں اشارہ کر دیتا ہوں یہاں پر بھی کہ یعنی یہ جو ہم نے کہا کہ ہم اس کو متصف کریں
صدق اور کذب سے، یہ احتمال صدق اور احتمال کذب ذات خبر میں مطرح ہے. یعنی ہم ملاحظہ کرتے ہیں ذات خبر کو تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ خبر قابلیت رکھتی ہے احتمال صدق اور کذب کی دونوں کی طرف، یہ دونوں احتمال پائے جاتے ہیں. یقین تو تب ہوگا جب آپ تصدیق میں خبر کریں گے، جب آپ مرحلے تصدیق میں جا کر حکم بے تصدیق کریں گے یا مطابقت کی یا عدم مطابقت کی، پھر جا کر یقین ہوگا. قبل از اس حکم تصدیقی سے خود یہ ذات خبر صلاحیت رکھتی ہے کہ متصف ہو صدق اور کذب سے. ایک مرتبہ مخبر کو ہم ملاحظہ کرتے ہیں، وہ مخبر کو اگر آپ دیکھیں گے نہ ذات خبر کو، تو یہ دونوں احتمال نہیں ہے. کیونکہ کبھی مخبر ایسا ہے کہ یقین بے صدق کے خبر ہوتا ہے نہ احتمال صدق. مثلا خداوند متعال خبر دے رہا ہے، مثلا انسان معصوم خبر دے رہا ہے، اس صورت میں احتمال صدق یا احتمال کذب مساوی اس خبر کے لیے نہیں ہے. بلکہ ہم نے مخبر کو اگر ملاحظہ کیا اور مخبر خدا کی ذات ہو یا آئمہ، تو ہمیں یہاں پر یقین بے صدق کی خبر ہوگا، یہاں دو احتمال نہیں ہے اصل میں. یا اگر مثلا کبھی مخبر ایسا ہے کہ جو جس چیز کو ہم جانتے ہیں اس کے ہماری آگاہی کے خلاف خبر دے رہا ہے، خوب یہاں پر بھی مخبر کو دیکھ کر ہم کہیں گے کہ یہاں پر دونوں احتمال نہیں ہے بلکہ کذب کا یقین ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مخبر ملاحظہ نہیں ہو رہا، خبر کا مضمون ملاحظہ ہو رہا ہے، اور خبر کے مضمون کو جب ہم لحاظ کریں گے تو دونوں احتمال نہیں ہے، احتمال صدق اور احتمال کذب مساوی نہیں ہے یہاں پر یہ عنوان احتمال دو احتمال. بلکہ شاید کبھی ہم خبر کے مضمون کو دیکھ کر یقین میں صدق کریں، اور کبھی ہم خبر کے مضمون کو دیکھ کر یقین بے کذب کریں. سچائی کا یقین ہوگا خبر کے مضمون کو دیکھ کر کہاں پر، جہاں پر آپ کہیں گے کہ الاحسان حسن. اب اگر میں اس مضمون خبر کو ملاحظہ کروں گا تو مجھے یقین بے صدق ہوگا. اگر آپ کہیں گے کہ الظلم حسن، مضمون خبر کو میں دیکھوں گا تو مجھے یقین بے کذب ہوگا کہ یہ خبر، یہ مضمون جو درست نہیں ہے. لیکن تعریف میں مخبر ملاحظہ نہیں ہے، تعریف میں خبر کا مضمون ملاحظہ نہیں ہے. ہم نے کہا کہ مرکب تام کہ صحیح ہو کہ ہم اسے متصف کریں صدق اور کذب سے لذات ہی، یعنی ذات خبر، ذات وہ مرکب تام مد نظر ہے، ذات خبر مد نظر ہے، ذات یہ خبر بما ہوا خبر، اس میں دونوں احتمال مساوی ہیں، احتمال صدق اور احتمال کذب. یہ لذات ہی کی توضیح تھی. ایک اور یہاں پر بات کی جس کو ہم واضح کریں، اور وہ یہ کہ ملا کے صدق کے کلام اور ملا کے کذب کلام کیا ہے. ایک معیار اور ملاک جس کو مرحوم مظفر رحمت اللہ علیہ نے یہاں پر بیان کیا، جس کی طرف اشارہ کیا، وہ یہ کہ خبر کا واقع سے مطابق ہونا، نفس الامر کے مطابق ہونا. اگر یہ خبر کہ جو حکایت کر رہی ہے اس حقیقت ثابتہ سے درست، خوب یہ مطابق ہوگی اس نسبت واقعہ کے، اس حقیقت ثابتہ کے، یا مطابق نہیں ہوگی. اگر مطابق حقیقت واقعہ یعنی نفس الامر اور واقع کے مطابق ہوئی تو صادق، اگر نہ ہوئی تو کاذب. یہ ملاک مرحوم مظفر نے دیا. اس کے مقابلے میں دو اور ملاک ہیں، یہ ملاک مرحوم مظفر کا مشہور علماء کی نزدیک بھی یہی ہے. لیکن بعض نے آ کر جیسے نظام کے جو معتزلہ میں سے ہے، اس نے آ کر منات اور ملاک جو بیان کیا کلام کے صدق کا، وہ یہ تھا کہ کلام مطابقت پیدا کرے، خبر مطابقت پیدا کرے مخبر کے اعتقاد سے. یعنی اگر خبر خود اس مخبر کے عقیدے کے مطابق ہے ولو اس کا عقیدہ واقع میں غلط ہو،
خبر کا مضمون اگر مطابق اعتقاد مخبر ہے تو صادق، اگر مخبر کے اعتقاد کے مطابق نہیں ہے تو کاذب. اور ایک اور ملاک بھی یہاں پر مطرح ہے کہ جو جاہز نے بیان کیا ہے، وہ یہ کہ منات کلام کے صدق کا کیا ہے؟ اس کا مطابق ہونا واقع کے، لیکن اس بات کے ساتھ کہ یعنی اعتقاد مخبر کے بھی مطابق ہو، یعنی دونوں مد نظر ہوں، مخبر کا عقیدہ بھی ہو اس کے مطابق ہو، واقع کے بھی مطابق ہو، تو کلام صادق ہے. منات کذب کیا ہے؟ کہ واقع سے مطابقت نہ رکھتی ہو اور اعتقاد سے بھی مطابق نہ ہو، تو یہ جو ہے کلام کے کذب کا منات ہے. یعنی منات کذب کیا ہے؟ یعنی جاہل نے جو ملاک بیان کیا وہ یہ کہ کلام صادق کب ہے؟ کہ جب مطابق با واقع ہو اور مخبر کو بھی یہ عقیدہ ہو، مخبر بھی یہ اعتقاد رکھتا ہو کہ یہ خبر مطابق واقع ہے، خبر مطابق واقع ہو اور مخبر بھی عقیدہ رکھتا ہو کہ یہ مطابق واقع ہے. ملا کے کیس یہ ہے کہ خبر واقع کے مطابق نہ ہو اور مخبر بھی عقیدہ رکھتا ہو کہ خبر واقع کے مطابق نہیں ہے، مخبر کا اعتقاد بھی یہی ہو کہ مطابق بواقع نہیں. تو بس یہ ملاک جو ہے دو اور بیان ہوئے، لیکن مشہور وہی ہے کہ جو مرحوم مظفر رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا کہ خبر صادق ہے جب وہ اس نسبت تامہ کے مطابق ہو، واقع کے مطابق ہو، اور کاذب ہے جب اس مطابق نہ ہو. یہ گزشتہ بحث کی تکمیل کے لیے تھا، اور آج کی بحث میں ہم وارد ہو رہے ہیں انشاء کی تعریف میں، کہ جہاں پر آپ فرماتے ہیں کہ یہی مرکب تام کہ جس میں نسبت تامہ ہے، اسی نسبت تامہ کی کوئی حقیقت جو کہ خارج میں ثابت ہو وجود نہ رکھتی ہے. لفظ ہے جس نے اس نسبت کو وجود دیا ہے، خارج میں کوئی حقیقت ثابتہ نہیں ہے جس سے یہ حکایت کر رہی ہو، نہیں، فقط و فقط یہی نسبت تامہ ہے جس کو لفظ نے وجود دیا ہے، ایجاد کیا ہے جس کو لفظ نے، اور فقط در حد معنی یہ موجود ہے، خارج میں اس نسبت کے پیچھے کوئی واقعیت موجود نہیں ہے کہ جس سے مطابقت یا عدم مطابقت کرے، تو اسے انشاء کہتے ہیں. اور اس کے پھر مثالیں بہت ساری موارد بیان کر رہے ہیں، جیسے امر ہے احفظ الدرس، مثال دے رہے ہیں آگا کہ درس کو حفظ کرو، وہ درس کو حفظ کرو، ایسا نہیں کہ خارج میں ایک حقیقت ثابتہ ہو جس سے یہ امر حکایت کر رہا ہو، نہیں، بلکہ امر احفظ درس یعنی حفظ درس کی معنی کو ابھی متکلم انہی الفاظ سے ایجاد کر رہا ہے. اب اگر مخاطب گیا اور درس کو اس نے حفظ کیا تو خارج میں یہ نسبت وجود پیدا کرے گی، یہ معنی وجود پیدا کرے گی، یہ حقیقت وجود پیدا کرے گی، بے عنوان حقیقت. اگر اس نے جا کر درس کو حفظ نہ کیا تو یہ بے عنوان حقیقت خارجی حفظ درس وجود پیدا نہیں کرے گا، فقط متکلم ہے جس نے اس نسبت کو اپنے الفاظ مرکب سے ایجاد کیا ہوا ہے، اس کے پیچھے کوئی حقیقت نہیں ہے. اسی طرح اور مثال بھی ہیں کہ جن کو ہم تطبیق کے دوران پڑھیں گے، یہ انشاء ہے. پھر اسی انشاء کی تعریف کرتے ہیں آخر میں کہ ایک ایسا مرکب تام کہ درست نہ ہو کہ ہم اسے متصف کریں صدق اور کذب سے. کیوں؟ اس لیے کہ صدق اور کذب متفرع ہے اس بات پر کہ ایک حقیقت ثابت ہو واقع میں، کہ یہ کلام اس حقیقت ثابتہ سے مطابقت پیدا کرے تو صادق، مطابقت پیدا نہ کرے تو کاذب، جبکہ ایسی کوئی حقیقت ثابتہ نہیں اس نسبت کے پیچھے.
پھر وارد ہوتے ہیں مفرد کے اقسام میں کہ مفرد کے تین قسم ہیں، کلمہ، اسم اور عدد. اب بتائیے بحث استطرادی ہے، پہلا منطق کا غرض یہ بحث نہیں کرنا نہیں ہے، استطرادن یہ بحث کر رہے ہیں. آپ مفرد کے تین قسم ہیں، کلمہ، اسم اور عدد. کلمہ کسے کہتے ہیں؟ وہی فعل ہے جو نحویوں کی اصطلاح میں جسے ہم فعل کہتے ہیں، منطق میں وہی کلمہ ہے جسے کتبہ، یکتب، اکتب وغیرہ، کہ جتنے بھی یہ افعال اور کلمات ہیں ایک مادہ اشتراک ان کے درمیان، نقطہ اشتراک ان کے درمیان، جو تمام ان افعال اور کلمات میں کتبہ، یکتب، اکتب میں مثلا موجود ہے، وہ کیا ہے؟ خود مادہ، حروف اصلی، کہ تمام میں اندر وہی حروف اصلی ایک جیسے ہیں، اور لذا تمام کے تمام یہ ایک معنی میں جو کتابت ہے اس میں مشترک ہے، کہ ایک مستقل معنی ہے. لیکن ان کا افتراق جو ہے تمام کلمات کا ایک ہیئت میں ہے، ہیئت لفظی، کہ ہر ایک کے ساتھ اپنی ایک خاص ہیئت مخصوص ہے. قطب ہیئت فعل ماضی کی، یکتب ہیئت فعل مضارع کی، اکتب فعل عامر کی، حقد ہے. اور اسی ہیئت کے اختلاف سے دوسرا فرق جو وجود میں آتا ہے وہ یہ کہ یہ نسبت زمانی، جو کہ نسبت تام زمانی ہے، اس پر بھی جو دلالت ہے ان کلمات کی ہیئت کے اختلاف سے، وہ دلالت بھی مختلف ہوتی ہے. کتبہ کی جو ہیئت ہے وہ کتبہ اپنی اس ہیئت ماضی سے دلالت کر رہا ہوتا ہے زمان ماضی پر، ہکذا دوسرے کلمات جو بھی ہیں. بس ایک مادہ ہے جو مشترک ہے ان تمام کلمات میں، کتبہ، یکتب، اکتب میں، ایک حیات ہے کہ جو ان کے درمیان جدا ہے، اور اسی حیات کے اختلاف سے ان کی دلالت بھی زمان پر جدا ہوتی ہے. نظام ان تمام نکات کو دیکھ کر یوں تعریف کرتے ہیں کہ کلمہ کسے کہتے ہیں؟ ایک ایسا لفظ مفرد ہے کہ جو دلالت کرتا ہے اپنے، اب تک لفظ کو مفرد یہاں تعریف میں آگا نے کہا اللفظ المفرد، جبکہ یہ معنی ہے، لفظ نہیں، دروا کہ یہ معنی ہے کہ جو تعریف رکھتی ہے ایک طرح، اور مفرد بھی وہ معنی مفرد ہے، یا وہ معنی کلمے کی صورت میں ہے، یعنی یہ کہ دلالت کرتی ہے مثلا اپنے مادے سے ایک معنی مستقل پر، اور حیث سے اسی معنی کی نسبت پر کسی ایک فائل کے ساتھ زمان معین میں. لذا یہاں پر ہم نے لفظ کہا تعریف میں فقط اس لیے کہ لفظ اور معنی کا جو آپس میں ارتباط ہے وہ قوی ہے، اس معنی کا حکم سرایت کرتا ہے خود لفظ کی طرف. تو تعریف آگا لفظ سے کرتے ہیں کہ کلمہ کیا ہے؟ ایک ایسا لفظ مفرد کی جو دلالت کرتا ہو اپنے مادے سے ایک معنی مستقل پر، جیسے کتابت تھی، کتب، یکتب، اکتب میں ایک مستقل معنی ہے کتابت، کیونکہ کتابت ایک معنی اسمی ہے اور مستقل فی نفسی، اور حیات سے وہ دلالت کرتا ہو، کرتا ہے ایک نسبت پر. کون سی نسبت؟ اس معنی کی نسبت ایک فاعل غیر معین کی طرف. کتبہ نسبت معنی غیر فاعل کی طرف، معنی کی نسبت پر بھی دلالت کرتا ہے، کہ کتبہ یعنی اس نے لکھا، کوئی فاعل ہوگا تو وہ لکھے گا. لہذا یہ کتبہ یہ معنی منسوب ایک فاعل کی طرف، لیکن مشخص اور معین فعلاً یہاں کتبہ میں نہیں. اور یہ نسبت جو ہے اس پر اس کی یہ تام زمانی ہے، یعنی نسبت تامہ ہے اور زمانی ہے. اسی سے اسماء مشتقات، اسم فاعل، اسم مفعول، زمان، مکان وغیرہ بھی خارج ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کے درمیان نسبت جو ہے وہ تامہ نہیں ہے. اور یعنی معنی درست ہے کہ یہ اپنے مادے کے ذریعے اس میں فاعل، مفعول اور زمان ایک معنی مستقل پر دلالت کرتے ہیں، اور حیات کے ذریعے بھی ایک نسبت پر کسی غیر معین چیز کی طرف، کسی غیر معین زمان میں. مثلا ضاربن جب ہم کہتے ہیں اس میں مشتق، جیسے ضاربن ہے، تو ضاربن جو ہے اپنے مادے ضرب سے دلالت کر رہا ہوتا ہے ایک معنی مستقل پر جو کہ ضرب ہے، اپنی اس حیات ضاربن فاعل کے وزن پر جو ہے اس کے ذریعے دلالت کر رہا ہوتا ہے کہ یعنی یہ ضرب منصوب ہے کسی ایک
یعنی ایک کسی ایک چیز کی طرف بالآخر، اور وہ بھی کسی غیر معین زمان میں، ظارف جو ہے وہ کسی زمان پر دلالت نہیں کر رہا ہوتا، کسی زمان معین پر. لیکن یہ نسبت جو ہے وہ ناقصہ ہے، تامہ نہیں ہے. اور اسی طرح وہ اسما بھی خارج ہیں کہ جو اصل حیات ہی نہیں رکھتے، جیسے محمد، زید، یہ بھی اسما ہے کہ جو حیات نہیں رکھتے. بس یہ جو ہے کلمے کی تعریف. پھر اگر اسم کی تعریف کرتے ہیں کہ اسم کسے کہتے ہیں، ایک لفظ مفرد ہے جو دلالت کرتا ہے معنی مستقل پر، لیکن مشتمل نہیں ہوتا ایک ایسی حیات پر کہ جو دلالت کرتی ہو نسبت تامہ زمانی پر. مثال دیتے ہیں، اگر محمد ہے، انسان ہے، کاتبن ہے، محمد اور یہ انسان ایک ایسے اسما ہیں کہ جن کی حیات ہی نہیں ہے. کاتبن، ضاربن ایسے اسما ہیں کہ جو مشتقہ حیات تو رکھتے ہیں لیکن نسبت تامہ نہیں رکھتے. اس لیے آپ فرماتے ہیں کہ اسما میں سے خود یہ دو قسم ہیں، بعض اسما وہ ہیں کہ جو حیات ہی نہیں رکھتے، بعض وہ ہیں کہ جو حیات رکھتے ہیں لیکن نسبت ان کی تامہ نہیں. پھر فرماتے ہیں کہ اداد ہے، اداد وہی حرف ہے بقول آگے نحویوں کی اصطلاح میں، جبکہ یہ درست نہیں ہے اس طرح کہنا، بڑے کلی توضیحات ان شاء اللہ ہم اس کو واضح کریں گے، لیکن بظاہر عبارت ہے کہ فرماتے ہیں کہ اداد وہی حرف ہے جو نحویوں کی اصطلاح میں جسے حرف کہا جاتا ہے، کہ یہ دلالت کرتا ہے طرفین میں موجود نسبت پر، معنی مستقل پر دلالت نہیں کرتا. بس فعل اور اسم دونوں دلالت کر رہے تھے ایک معنی مستقل پر، اسم میں زمان نہیں تھا، فعل میں زمان موجود تھا کہ زمانے پر دلالت کر رہا تھا، نسبت تامہ زمانی تھی. لیکن اداد فرماتے ہیں کہ وہ دلالت کرتا ہے ایک نسبت بین طرفین، اور دو طرف کے درمیان جو نسبت ہے یہ معنی مستقل نہیں ہے، اصل ایک معنی یہ رابط ہے کہ جس پر دلالت کر رہا ہوتا ہے، اگر طرفین نہ ہو تو اصل یہ معنی وجود پیدا نہیں کرتی. جیسے فی کی مثال دے رہے ہیں کہ جو دلالت کرتی ہے نسبت ظرفیہ پر، ظرفیت پر دلالت نہیں کرتی فی، اس لیے کہ ظرفیت معنی یہ مستقل اسمی ہے، لیکن نسبت ظرفیت پر دلالت کرتی. وہ نسبت ظرفیت ایک ربطی معنی ہے اطراف کے ساتھ. بس اداد یعنی ایک ایسا لفظ مفرد کی جو دلالت کرتا ہو ایک معنی غیر مستقل پر کی نفسی. پھر ایک نقطے کی اور ایک ملاحظے کی طرف متوجہ کرتے ہیں کہ افعال ناقصہ جو ہیں منطقین کے عرف میں یہ اصلا افعال نہیں ہے بلکہ ادوات ہے. نحوی اسے کیا کہتے ہیں؟ افعال کہتے ہیں، لیکن عرف منطقین میں یہ اصلا ادوات ہیں. کیوں ادوات کہتے ہیں منطقی؟ اس لیے کہ یہ جو افعال ناقصہ ہیں مستقل فی نفس ہی معنی پر دلالت نہیں کرتے، یعنی ایک معنی یہ حدثی پر دلالت کرنے سے، دلالت سے یہ خالی ہیں. فقط نسبت زمانی مطرح ہے، کانا یکون، اس طرح نسبت زمانی مطرح ہے، کانا ہو ماضی، یکون ہو مضارع، لیکن ایک معنی یہ حدثی ہو جسے کتبہ دلالت کر رہا تھا معنی حدثی کتابت پر، کانا یکونو سارا، یہ معنی یہ حدثی پہ دلالت نہیں کرتے، بلکہ معنی حدثی پر دلالت کرنے میں یہ محتاج ہوتے ہیں خبر کے، اسم و خبر کے. کہا کانا محمد قائمن، خوب یہاں پر قائمن ہے کہ جو دلالت کر رہا ہے معنی حدثی پہ جو کہ قیام ہے، درست ہے؟ اور یہ قیام کی معنی جو ہے محمد قائم ہے یا قائم تھا، یہاں اس جملے میں یہ قائم ہونا محمد کا یہ معنی حدثی ہے، اور یہ ہمیں قائمن سے مل رہی ہے نہ کان سے. کان فقط نسبت زمانی کو پہنچا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ ناوی اسے افعال میں سے جانتے ہیں، وہ علامات فعل کو اس پہ دیکھتے ہیں کہ تائے تانیث اس پہ داخل ہوتی ہے، کانت مثلا، پھر اس سے ماضی اور مضارع بھی وجود میں آتا ہے، کان یا کونو مثلا،
لہذا وہ علامات فعل کو دیکھ کر اسے افعال میں سے شمار کرتے ہیں، لیکن افعال ناقصہ میں سے. اما منطقی جو ہیں وہ اس کو کلمات کو افعال میں سے نہیں بلکہ ادوات میں سے جانتے ہیں، اس لیے کہ ان کی معنی عدسی نہیں ہے، اور اسی وجہ سے چونکہ ان کی نظر منطق کی معنی کی طرف ہوتی ہے، اعراب بنا اور ظاہر لفظ کی طرف نہیں ہوتی. اور اس سے کہ علائم فعل اس پر داخل ہے لیکن معنی حدسی پر دلالت نہیں کر رہا، ایک معنی مستقل حدسی پہ دلالت نہیں کر رہی، لہذا اس کو ادوات کے طور پہ منطق دیکھ رہی ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ بعض نے اس کو کلمات وجودی کہا ہے. کلمات وجودی کیوں کہا ہے؟ یعنی یہ دلالت کرتے ہیں فقط و فقط ثبوت اور وجود اور تحقق پر. کانا محمد قائما، محمد قائم ہے، محمد قائم تھا، مثلا سیکون محمد قائم ہوگا، یہ ہے تھا ہوگا ہونے کی معنی، تحقق ثبوت وجود اس معنی پر فقط دلالت کر، ظاہر وہ کلمات وجودی کہا، حدث پر دلالت نہیں کر. اسی لیے بعض مناطق نے اس کو کلمات وجودی کہا ہے. تو تطبیقات کرتے ہیں، زیادہ بحث جو ہے یہ دقیق نہیں ہے اور غرض منطقی سے بھی زیادہ مربوط نہیں ہے. کچھ توجیحات ہیں جو کہ ہم تطبیق کے متن میں بیان کرتے ہیں. فرماتے ہیں کہ الثانی وقد لا تكون للنسبة التامة حقیقة ثابتة بغض النظر عن اللفظ. مرکب تام خبری کی، مرکب تام کی دوسری قسم جو ہے کہ جو کہ انشاء ہے، فرماتے ہیں کہ کبھی اس نسبت تامہ کے جو مرکب تام کے اجزاء میں موجود ہے اس کی حقیقت نہیں ہوتی ثابتہ، خارج میں ایک ثابت حقیقت اس کو حاصل نہیں ہوتی، بغض النظر عن اللفظ، یعنی لفظ سے نظر ہٹاتے ہوئے، لفظ سے چشم پوشی کرتے ہوئے. اگر ہم لفظ کو نہ دیکھیں، ہم احفظ احفظ، اگر ہم اس احفظ لفظ کو نہ دیکھیں تو خارج میں اس نسبت تامہ کی کوئی حقیقت نہیں ہے. وَإِنَّمَا اللَّفْزُ هُوَ الَّذِي يُحَقِّقُ النِّسْبَةَ، لفظ ہے کہ جو حقیقت بخشتا ہے، تحقق دیتا ہے، کس کو؟ نسبت کو. وہ یوجے دوہا بے قصد المتکلم، اور اسی لفظ ہے جو اس نسبت کو وجود دیتا ہے متکلم کے ارادے سے. کیوں کہا بے قصد المتکلم؟ قصد المتکلم کہہ کر بتلا دیا مصنف نے کہ اگر متکلم کا قصد نہ ہو تو اس طرح کے موارد اصلا انشاء نہیں ہے. جیسے کہ سویا ہوا شخص اگر کہے کہ مثلا امر جاری کرے، سویا ہوا شخص زبان پر امر جاری کرے، تو یہ اس کا امر جاری کرنا ولو انشاء ہے لیکن بغیر قصد کے ہے، لذا یہ اصلا انشاء نہیں ہے، یعنی ترتیب اثر اس پر نہیں دیا جائے گا، اس لیے کہ وہ اصلا اس نسبت کے تحقق کا ارادہ نہیں رکھتا. وہ بھی عبارت ان اسراح، اور سری تر واضح تر عبارت سے اگر ہم کہیں تو یوں کہیں گے کہ ان المتکلم یوجد المعنی بلفظ المرکب، متکلم ہے جس نے معنی کو لفظ مرکب سے وجود دیا ہوا ہے. فلیس وراء الکلام نسبت لها حقیقت ثابتت یطابقها الکلام تارتا ولا یطابقها اخرى، اصلا کلام کے پیچھے نسبت نہیں ہے، لہا حقیقت ان کے جس نسبت کی ایک حقیقت ہو ثابت ہو، کلام جس سے ایک مرتبہ مطابقت پیدا کرے، ولا یطابقها اخرى اور ایک مرتبہ اس سے مطابقت پیدا نہ کرے، ایسی صورتحال نہیں ہے، ایسی حقیقت ثابتہ کی کوئی خبر نہیں ہے. اور جیسا محاذ المرکب والانشاء، اس مرکب کو انشاء کہا جاتا ہے، ومن امثلته اور اسی کی مثالوں سے ہے، پہلی مثال الامر نحو احفظ الدرس، درس کو یاد کرو، نہیں ہے لا تجالس دعاۃ سو کہ برے لوگوں، دعاۃ سو یعنی برائی کی طرف دعوت دینے والوں کے ساتھ مت بیٹھو. الاستفہام نحو هل المریخ مسکون، آیا مریخ جائے رہائش ہے. الندا یعنی آیا مریخ رہنے کی جا ہے، سکونت کی جا ہے. چوتھا یعنی استفامیہ صورتحال، کہ استفام خود انشاء میں سے ہے. اور چوتھا الندا نحو یا محمد، کہ انسان ندا
دے رہا ہوتا ہے کسی کو. پانچواں تمنی آرزو کی معنی میں لو ان لنا کر رتن فنکون من المؤمنین. کر رتن یہ لفظ کر رتن ہے یعنی کرا یعنی رجعت کی معنی میں پلٹنے کی معنی میں فنا ہونے کے بعد دوبارہ خلق ہونے کی معنی میں. کہتے ہیں کہ لو ان لنا کر رتن فنکون من المؤمنین. اگر ہمیں پلٹایا جاتا ہماری رجعت ہوتی ہم پلٹ جاتے فنا ہونے کے بعد تو ہم کس سے ہوتے؟ مومنین سے ہوتے. یعنی یہ تمنا کر رہے کفار تمنا کریں گے نا قیامت کے دن آرزو کریں گے نا خدا ہمیں ایک آش ہمیں پلٹا دیا جاتا تو ہم مومن ہوتے. یہ اسی تمنا اور آرزو کو بیان کر رہا ہے کہ ایک آش ہمارے لیے ایک بازگشت ہوتی رجعت ہوتی پلٹنا ہوتا اور پھر ہم کیا ہو جاتے؟ مومن. التعجب ما اعظم خطر الانسان. خطر یہاں پر یعنی منزلت کی معنی میں ہے مقام کی معنی میں. کتنا عظیم شان ہے انسان کا تعجب ہے تعجب کتنا عظیم شان ہے انسان کا ایک تعجبی لہجے سے. العقد کا انشاء عقد البیع والاجارہ والنکاح ونحوها نحو بعت واجرت ونکحت. عقد جیسے عقد بیع کو انشاء کرنا ایجاد کرنا عقد اجارے اور نکاح وغیرہ کو ایجاد کرنا. عقد دو طرف کے بیچ ہوتا ہے ایک شخص عقد جاری کرتا ہے دوسرا قبول ایجاب اور قبول. بے تو آجر تو انکہ تو یہ ایجاب ہے اور طرف مقابل مثلا قبول تو کے الفاظ جاری کرتا ہے. الثامن الایقاء. ایقاء یعنی انشاء کرنا ایجاد کرنا. قصیدت الطلاق جیسے سیگہ طلاق ہے سیگہ عتق ہے آزاد کرنے کا سیگہ وقف کا سیگہ ہے مال کو جب وقف کیا جاتا ہے. نحو فلانۃ طالق جب کسی کو کوئی طلاق دیتا ہے تو یہ سیگہ جاری کرتا ہے کہ فلان کیا ہے وہ خاتون آزاد ہے. عبدی حر اور میرا عبد کیا ہے آزاد ہے. تو یہ اس طرح کے سیگے جو کیا وہ کہلاتے ہیں ایقاء کہلاتے ہیں کہ جہاں پر ایک طرف ہوتا ہے اور دوسرا مد مقابل بھی کوئی شخص ہو طرف ہو ضروری ایسا نہیں ہوتا بلکہ ایک ہی شخص ہوتا ہے طرف ہوتا ہے جو اس معاملے کو انشاء کرتا ہے احداث کرتا ہے ایجاد کرتا ہے. اب آپ فرماتے ہیں یہ جو آپ نے موارد دیکھے مثالیں دیکھی فہذہ المرکبات کلھا لیس لمعانیھا حقائق ثابتہ فی انفسہا. یہ جتنے بھی مرکبات ہم نے آپ کے سامنے بیان کیے تمام کے تمام ان کی معانی کے لیے نہیں ہے حقائق ثابت فی انفسہا ان کی ذات میں. یعنی ذاتاً ان کی کوئی حقیقت ثابتہ نہیں ہے. بغض النظر عن اللفظ لفظ سے نظر ہٹاتے ہوئے یعنی آپ فقط لو ان لنا کرتن کرتن یا ما اعظم خطر الانسان یا بعتو اجرتو وانکحتو ان الفاظ کو نہ دیکھیں آیا خارج میں کوئی حقیقت ثابت ہے؟ احفظ الدرس تو ان الفاظ جیسے مطرت السما ہم نے کہا تھا کہ آسمان برسا وہ لفظ سے ہٹ کر خارج میں ایک واقعیت ہے اس آسمان کے برسنے کی اس بارش کی جو ہوئی ایک حقیقت ہے خارج میں ثابت. یہ الفاظ فقط حکایت کر رہے تھے خبر میں لیکن یہاں انشاء میں اصل الفاظ سے چشم پوشی کریں آپ الفاظ سے نظر ہٹائیں تو خارج میں اصل کوئی حقیقت ثابتہ نہیں ہے. فرماتے ہیں کہ لیس لمعانیھا حقائق ان کی معانی کے لیے اصل حقائق ثابتہ نہیں ہے. تحکی انہا کہ یہ مرکبات کیا کریں حکایت کریں انہا ان حقائق ثابتہ سے. ویسے یہ حقائق سے تحقیق جو ہے انہا ان سے آگا نے اس کو متعدد کیا اور بیان کیا جبکہ یہ انہا نہیں بلکہ تحقیق خود متعارف متعدی ہوتا. فرماتے ہیں کہ مرکبات ان کی معانی کے لیے حقائق نہیں ہیں کہ یہ مرکبات حکایت کریں ان حقائق ثابتہ کے بارے میں. فتطابقھا او لا تطابقھا کہ بس یہ مطابق ہوں ان حقائق سے یا مطابق نہ ہوں. وانما معانیھا بس کیا ہے پھر فرماتے ہیں کہ ہاں یہ جو معانی ہے ان مرکبات کی تنشأ و توجد باللفظ
نشأت پاتی ہیں، وجود میں آتی ہیں لفظ کے ذریعے. فلا یصح وصفها بصدق والکذب، اصل درست نہیں ہے ان کو متصف کرنا صدق اور کذب سے. کیوں؟ اس لیے کہ صدق اور کذب سے ان کو ہم تب متصف کریں جب پیچھے ایک حقیقت ہو کہ جس سے مطابقت کی صورت میں یہ صادق بنے، اور اس سے مطابقت نہ پیدا کرنے کی صورت میں یہ کاذب بنے. پس فلن شاء هو المرکب التام الذي لا يصح ان نصفه بصدق وكذب، او ہوتا تو بہتر تھا. انشاء یعنی مرکب التام، کہ درست نہیں ہم اسے متصف کریں صدق کے ساتھ یا کذب کے ساتھ. خوب، اقسام المفرد، فرماتے ہیں کہ مفرد کے اقسام. المفرد کلمۃ اسم اداۃ، مفرد کلمہ ہے، اسم ہے، اداۃ ہے. الاول الکلمۃ وهي الفعل باصطلاح النحاة، کلمہ کہ جو نحویوں کی اصطلاح میں فعل ہوتا ہے. مثل كتب يكتب اكتب، فاذا لاحظنا هذه الافعال او الكلمات الثلاث نجدها، جب ہم ان افعال کو اور ان تین کلموں کو دیکھتے ہیں تو ہم پاتے ہیں دو تین باتیں ان کے درمیان. وہ کیا؟ اولا پہلی بات، تشترک فی مادت لفظیہ، یہ کہ یہ کلمات ایک مادہ لفظی واحدت واحد مادہ لفظی میں مشترک ہیں. محفوظت فی الجمیع، جو ان تمام کے درمیان کیا ہے؟ موجود ہے. وہ کیا ہے؟ القاف فتا فل با، یہ حروف اصلی ہیں کاف تا اور با. وتشترك ايضا في معنى واحد هو معنى الكتابه، اور یہ مشترک ہے ایک ہی معنی میں، کہ جو معنی کون سی ہے؟ کتابت کی، ایک حدسی معنی کہ جس پر یہ دلالت کر رہے ہیں اپنے مادے سے. وہ معنی مستقل فی نفسه، اور یہ ایک معنی مستقل ہے اپنی ذات میں. ایک بات یہ ہم دیکھتے ہیں. ایک اور بات، وثانیا تفترق في هياتها اللفظيه، اور یہ جدا ہوتے ہیں اپنی لفظی حیات لفظیہ میں. فإن لكل منها هيئة تخصها، ان میں سے ہر ایک کے لیے ایک حیات ہے کہ جو اسی کے ساتھ مخصوص ہے. کتبہ کی ایک حیات ہے جو کتبہ کے ساتھ مخصوص ہے، یکتبو کی حیات اسی کے ساتھ مخصوص ہے، ہاکذا مثلا اکتب. وتفترق ايضا في دلالتها على نسبة تامة زمانية، اور افتراق اور جدا ہوتے ہیں یہ تمام کے تمام اس بات میں کہ یہ دلالت کرتے ہیں ایک نسبت تام زمانی پر. کتبہ ایک نسبت تام زمانی پر دلالت کر رہا ہوتا ہے، یکتبو ایک اور نسبت تام زمانی پر دلالت کر رہا ہوتا ہے. تختلف و باختلاف، یا کہ جو ان کی یہ نسبت تام زمانی مختلف ہوتی ہے ان کی اپنی حیات کے اختلاف سے، کیونکہ وہاں پر کتبہ کی حیات ہے اور وہ ماضی کی حیات ہے، معنی بھی اس کی جو نسبت تام زمانی ہوگا یہ بھی اس کی دلالت اس نسبت تام زمانی پر مختلف ہوگی. یہاں پر کون سی زمانے پر نسبت دلالت ہوگی؟ ان کی زمانے ماضی پر. یکتبو حیات جدا ہوتی ہے کتبہ سے، مختلف ہے اس سے، اور اسی یکتبو کی حیات ہی ہے کہ جس سے یہ یکتبو دلالت کرتا ہے ایک نسبت تام زمانی مستقبل پر. مثلا وہی نسبت و ذالک المعنی، خب یہ کون سی نسبت تام زمانی ہے کہ جس میں ان کا افتراق ہے؟ یہ اس معنی مستقل کی نسبت ہے. کون سی معنی؟ کہ جو مستقل اور مشترک ان تمام کے درمیان، اس معنی کی نسبت ہے کس چیز کی طرف؟ الى فاعل ما، کسی غیر معین فاعل کی طرف. غیر معین فی زمان معین من الازمنہ، الى فاعل ما غیر معین، یعنی فاعل غیر معین، اما زمان معین میں، ازمنہ اور زمانوں میں سے ایک معین زمانے میں. کتبہ اپنی اس حیعت خاص کے ذریعے دلالت کرتا ہے کس پر؟ نسبت تام زمانی پر. وہ کیا ہے نسبت تام زمانی؟ یعنی یہ کہ جو معنی ہے کتبہ میں کتابت کی، یہ منصوب ہے ایک ایسے فاعل کی طرف جو مشخص نہیں ہے لیکن زمان مشخص ہے، زمان ماضی. اور حاکذا یکتوب بھی اس طرح ہے. یکتوبو کی حیات کیونکہ کتبہ سے جدا ہے، تو بس اس کی دلالت بھی اس جدا حیات کی وجہ سے ایک جدا نسبت تام زمانی پر ہے، کہ یہ یکتوبو میں جو معنی مستقل کتابت ہے، اب یہ نسبت پیدا کرتی ہے ایک فاعل غیر معین کی طرف، اما ایک اور زمان میں جو اس کتبہ کے زمان سے کیا کرتا ہے؟ فرق کر رہا ہے. پس فکتبہ تدل علی نسبت الحدث، کتبہ دلالت کرتا ہے نسبت حدث پر، دلالت کرتا ہے. وہ المعنی المشترک، وہ کیا ہے نسبت حدث؟ کیا ہے معنی مشترک کہ جو کتابت ہے. خوب، اب یہ کتبہ اس نسبت حدث پر دلالت کرتا ہے کس چیز کی طرف نسبت دیتا ہے اس حدث کو؟ الى فاعل ما، ایک قسم کے فاعل کی طرف، یعنی غیر معین فاعل کی طرف.
واقعت فی زمان مضا علی نسبت الحدث، یہ واقعت اس نسبت کی صفت ہے کہ یہ دلالت کرتا ہے حدث کی ایک غیر معین فاعل کی طرف نسبت پر، کہ وہ نسبت جو واقع ہے فی زمان مضا، ایک ایسے زمان میں جو گزشتہ ہے، اب یہ ایک دلالت ہے اس کی اپنی خاص حیات کی وجہ سے. ویکتب علی نسبت تجدد الوقوف الحال و فی الاستقبال لفاعلها، اور یکتب دلالت کرتا ہے فعل کے اس معنی کے وقوع کے تجدد کی نسبت پر حال میں یا استقبال میں، الی فاعلها، اور یہ نسبت کسی کی طرف دیتا ہے اس کے فاعل کی طرف کہ وہ کیا کرے گا، وہ تجدد وقوع یعنی اس معنی کتابت کو وجود دے گا. درست ہے، مضارع مستقبل میں یا جو ہے تجدد وقوع در حال، کہ وہ اس کو وجود دے رہا ہوگا کوئی اس غیر معین فاعل کس میں، زمانے حال میں. وکتب علی نسبت طلب الکتابت فی الحال من فاعل ما، اور اکتب جو ہے دلالت کرتا ہے طلب کتابت کی نسبت پر زمان حال میں غیر معین فاعل سے. اب یہاں پر فی الحال کو متعلق بنائے طلب کے ساتھ تو بہتر ہے کہ یعنی وہ طلب فی الحال ہے، کیونکہ کتابت تو فی الحال نہیں ہے. جب اس نے کہا اکتب، اب کتابت تو حاصل ہوگی جب وہ انجام دے گا، لیکن فعلاً جو چیز حاصل ہے وہ کیا ہے، اس کتابت کی طلب. فی الحال پس متعلق میں طلب ہے، تاکہ اشکال پیش نہ آئے کہ زمانے فعل امر میں تو اصل کتابت بعد میں وہ شخص جب انجام دے گا تب حاصل ہوگی. وہ کیسے کہا آغا نے کہ طلب کتابت فی الحال، کتابت فی الحال تو نہیں ہے، کتابت تو جب وہ انجام دے گا تب ہوگی. تم نے کہا نہیں، یہ کتابت جو ہے فی الحال جو ہے وہ طلب سے متعلق ہے، یعنی کتابت کی طلب فی الحال ہے. کتبہ زمانے ماضی میں ہے معنی حدسی کی نسبت، یکتبو زمانے مستقبل میں ہے، اور اگر وہ انجام دے رہا ہے ابھی حال میں تو پھر تجدد وقوع کی نسبت ایک غیر فاعل کی طرف، غیر معین فاعل کی طرف ہے زمانے حال میں، لیکن اکتب یعنی طلب جو اکتب میں ہے وہ فی الحال ہے. ومن هذا البيان نستطيع ان نستنتج، خوب انہی نکات سے ہمیں یہ قدرت حاصل ہوتی ہے کہ ہم نتیجہ طلب کریں اور نتیجہ لیں اس بات کا کہ ان المادت التي تشترك فيها الكلمات الثلاث، مادہ کے جس میں تینوں کلمات مشترک ہیں، تدل على المعنى الذي تشترك فيه، دلالت کرتے ہیں ایک معنی پر کہ جس میں یہ تمام کیا ہیں، مشترک ہیں. وان الهيئة التي تفترق فيها، اور وہ حیات کے جس میں یہ مفترق اور جدا ہیں، تختلف و تختلف و تفترق فيها و تختلف، کہ جس میں یہ جدا ہیں اور مختلف ہیں، یہ حیات تدل على المعنى، دلالت کرتی ہے ایک معنی پر کہ الذي تفترق فيه و يختلف فيها، کہ جس میں یہ کیا ہیں تمام کلمات، جدا ہیں اور مختلف ہیں. حیات دلالت کرتی ہے مثلا اسی نسبت معنی حدسی پر کسی ایک غیر معین فاعل کی طرف، اور جب حیات مختلف ہے تو کبھی وہ اس معنی حدسی کو نسبت دیتی ہے غیر معین فاعل کی طرف کسی ایک خاص زبان میں، دوسرے کلمے میں کوئی ایک اور زبان مترا ہے، تیسرے کلمے میں ایک اور زبان مترا ہے، تو اس طرح. وعلیہ یصح تعریف الکلمۃ بانہا، بس درست ہے کہ ہم کلمے کی یوں تعریف کریں کہ بانہا اللفظ المفرد الدال بمادته علی معنی مستقل، کہ لفظ مفرد یعنی کلمہ وہ لفظ مفرد ہے کہ جو دلالت کرتا ہو اپنی مادے سے ایک معنی یہ مستقل پر، فی ذاتہ و بہیئتہ، اور اپنی ہیئت سے دلالت کرتا ہے علی نسبت ذالک المعنی الی فاعل لا بعینہ، کہ اس معنی یہ حدسی کی نسبت پر ایک غیر معین فاعل کی طرف، لیکن کون سی نسبت، نسبت تامتن زمانیتن، نسبت تام زمانی. و بقولنا نسبت تامتن، یہ جو ہم نے کہا نسبت تامتن زمانیتن، اس نسبت تامہ کے قول سے تخرج الاسماء المشتقہ، تمام اسماء مشتقات خارج ہو جاتے ہیں، کا اسم الفاعل والمفعول والزمان والمقام، یہ تمام خارج ہوتے ہیں. کیوں، فإنها تدل بمادتها على المعنى المستقل، اس لیے کہ یہ اپنے مادے سے ایک مستقل معنی پر دلالت کرتے ہیں. وبهيئتها على نسبة الى شيء لا بعينه في زمان ما، اور اپنی ہیئتوں سے
بھی یہ دلالت کرتے ہیں کہ یہ معنی منسوب ہے ایک غیر معین شے کی طرف اور غیر معین زمان میں. ولیکن النسبت فیہا نسبت ناقصۃ لا تامت, لیکن جو اس میں نسبت ہے وہ کیا ہے, نسبت ناقصہ ہے اور تامہ نہیں ہے. اور برخلاف ان اعلام شخصی کے کہ جو اسماء ہیں لیکن حیت بھی نہیں رکھتے, یہ اسماء مشتقات حیت تو رکھتے ہیں لیکن اعلام اصل حیت بھی نہیں رکھتے. اور دوسرا مورد الاسم وہو اللفظ المفرد, اسم جو کہ ایک ایسا لفظ ہے مفرد دلالت کرتا ہے علی معنی مستقل فی نفسہ, ایک مستقل معنی پر, غیر مشتمل علی حیت, بلکہ غیر مشتمل, یعنی یہ صفت ہے اسی لفظ مفرد کی کہ الدال علی معنی مستقل اما غیر مشتمل علی حیت, مشتمل نہیں ایک ایسی حیت پر کہ جو دلالت کرتی ہو علی نسبت تامت زمانیت, نسبت تام زمانی پر, مثل محمد, انسان, کاتبن, سؤالن, کہ یہ تمام کے تمام کیا ہیں, اسماء ہیں لیکن حیت نہیں رکھتے کہ جو حیت دلالت کرتی ہو نسبت تام زمانی پر. نام قد یشتمل علی حیت, لیکن ہاں انہی اسماء میں سے بعض وہ ہیں کہ جو مشتمل ہوتے ہیں حیت پر, تدل علی نسبت ناقصہ, لیکن وہ دلالت کرتے ہیں نسبت ناقصہ پر, کا اسماء الفاعل والمفعول والزمان وناویہ کما تقدمہ جسے بیان ہوا, لانہا تدل علی ذات لہا ہذہ المادہ, اس لیے کہ یہ جو اسماء فاعل مفعول والزمان ہیں یہ دلالت کرتے ہیں ایک ذات پر کہ جس کو یہ مادہ حاصل ہے, ضاربن یعنی ذات ثبت له الضرب, کیونکہ ضاربن مشتق ہے, مشتق میں دو چیزیں ہوتی ہیں ایک ذات اور ایک مبدا اشتقاق, ذات ثبت له الضرب یعنی ایک ذات ہے کہ جس کو یہ مادہ یعنی ضرب کیا ہے اس کے لیے حاصل ہے, مادہ کے جو ان اسماء میں سے جو مادہ ہے جیسے اسماء اس میں فاعل مفعول وغیرہ میں وہ اسی ذات کو حاصل ہے, لیکن نسبت جو ہے ناقصہ ہے اور منصوب ہے ایک شے غیر معین کی طرف ایک غیر معین زمان میں. خوب اداب کسے کہتے ہیں, اثالث والاداب بین حرف و بصلاح نحات, اداب کیا ہے نحویوں کی اصطلاح میں جو حرف ہے وہی منطق کی اصطلاح میں اداب ہے. اب یہاں پر دیکھیں مصنف نے بطور کلی کہہ دیا جبکہ یہ بصورت کلی درست نہیں ہے, کیوں؟ اس لیے کہ بہت ساری چیزیں ہیں کہ جو نحویوں کی اصطلاح میں حرف نہیں ہیں پھر بھی منطقیوں کی اصطلاح میں وہ ادات ہے. یہ جو عبارت بتلا رہی ہے کہ جو بھی نحویوں کی اصطلاح میں حرف ہے وہی ادات ہے, بس اس کے نام بظاہر عبارت یوں بیان کر رہی ہے کہ ادات منطقی کیا ہے, ہر وہ چیز کی جو نحویوں کی اصطلاح میں کیا ہو, حرف ہو. لیکن نحویوں کی اصطلاح میں ہمیں افعال ناقصہ بھی نظر آتے ہیں کہ جو حرف نہیں ہے بلکہ افعال ہے, لیکن منطقی اسے کیا کہتے ہیں, ادات. بس کا مطلب یہ ہوا کہ بظاہر یہ عبارت بصورت کلی درست نہیں آتی. خوب فرماتے ہیں مرو مظفر کی ادات وہ حرف ہے جو اصلاح نحویوں میں ہے, وہ یدل علی نسبت بین طرفین کی, جو دلالت کرتا ہے دو طرف کے درمیان ایک نسبت کو, رابطے کو, مثل فی الدالت علی نسبت ظرفیہ, جیسے کہ فی ہے جو دلالت کرتی ہے نسبت ظرفیہ پر, خود معنی یہ ظرفیت ایک معنی اسمی مستقل ہے لیکن فی دلالت نہیں کرتی اس معنی اسمی پر بلکہ دلالت کرتی ہے نسبت ظرفی پر, نسبت ظرفیت پر دلالت کرتی ہے دو طرف کے درمیان, علی دلالت کرتی ہے علی نسبت الاستعلائیہ نسبت استعلائی پر, وحل الدالت علی نسبت الاستفامیہ اور حل دلالت کرتی ہے نسبت استفامیہ اور سوال پر, ونسبت دائماً غیر مستقل فی نفسہ, اور نسبت ہمیشہ کیا ہوتی ہے اپنی ذات میں مستقل نہیں ہوتی, لأنها لا تتحقق إلا بطرفيها, اس لیے کہ نسبت یعنی ارتباط رابطہ دو طرف کے درمیان, اور یہ نسبت تحقق پیدا نہیں کرے گی مگر دو طرف کے ذریعے, اگر اس کے دو طرف نہ ہو تو اصل نسبت اور یہ ارتباط وجود پیدا نہیں کرتا. پس فالأداة تعرف بأنها, پس ادات کی یوں تعریف کی جاتی ہے کہ اللفظ المفرد الدال على معنى غیر مستقل کی نفس دلالت کرتا ہے یہ لفظ مفرد ایک ایسی معنی پر کہ جو اپنی ذات میں مستقل نہیں ہے, اور ملاحظہ الافعال الناقصۃ مثل کانا واخواتها فی عرف المنطقیین, فرماتے ہیں کہ افعال ناقصہ جیسے کانا اور اخوات کانا ہے منطقیین کے عرف میں,
یہ جو ہے الگ تحقیق یعنی نظریے درست اور تحقیق کی جو نظریہ ہے اس کے مطابق تدخل فی الادوات کس میں داخل ہیں؟ ادوات میں داخل ہیں. لأنها لا تدل على معنى مستقل في نفسه, اس لیے کہ یہ دلالت نہیں کرتے معنی مستقل پر جو اپنی ذات میں ایک معنی مستقل ہو. کیوں؟ لتجرد عن الدلالة على الحدث, اس لیے کہ حدث پر دلالت کرنے سے یہ کیا ہے خالی ہوتے ہیں. بل انما تدل على النسبة الزمانية فقط, بلکہ یہ فقط و فقط ایک نسبت زمانی پر دلالت کرتے ہیں. فلذلك تحتاج الى جزء يدل على الحدث, یہی وجہ ہے کہ یہ محتاج ہوتے ہیں حدث پر دلالت کرنے کے لیے ایک جز کی طرف, کہ جو جز دلالت کر رہا ہو کس پر؟ حدث پر. جیسے کان محمد قائما فکلمت قائم ہی التي تدل عليه, یہ قائما کلمہ ہے کہ جو دلالت کر رہا ہے اسی معنی حدثی پر, خود کان دلالت نہیں کر رہی اس معنی حدثی پر. لذا اس اعتبار سے یہ کیا ہے؟ مندگیوں کی اصطلاح میں ادوات میں شامل ہے, جبکہ نحویوں کی اصطلاح میں یہ فعل ہے. بس وہ عبارت کی واضح ہوتی ہے کہ مصنف کی وہ عبارت بطور کلی درست نہیں ہے, کہ جہاں پر کہا کہ ادات یعنی ہر وہ چیز جو نحویوں کی اصطلاح میں حرف ہو وہ ادات ہے, نہیں. پتہ بہت ساری بعض چیزیں نحویوں کی اصطلاح میں حرف نہیں ہیں, فعل ہیں, پھر بھی منطقیوں کی اصطلاح میں وہ کیا ہیں؟ ادات کی سفارے ناقصہ وغیرہ. وفی عرف المحاط معدودۃ من الافعال, اور نحویوں کے عرف میں ان کو شمار کیا جاتا ہے افعال میں, کیونکہ علامت فعل اس پر موجود ہوتی ہیں, تائتانس کو یہ قبول کرتے ہیں, کانت وغیرہ, ماضی مضارے ان سے وجود میں آتا ہے, کانا یکون مثلا, لذا وہ اسے کیا کہتے ہیں؟ افعال کہتے ہیں. ان کی نظر, کیونکہ نادیوں کی نظر سے لفظ کی طرف ہوتی ہے, لذا وہ اسی کو فعل میں سے استعمال کرتے ہیں انہیں علائم کو لفظ پر دیکھتے ہوئے. وبعض المناطق يسميها, وبعض المناطق يسميها الكلمات الوجوديه, اور بعض منطقی جو ہیں جیسے شیخ ابن سینا جو ہیں شیخ رئیس شفا کتاب میں اور کتب رازی شرح اس کی مطالعے کی شرح میں, محقق طوسی اساس الاقتباس کتابیں اپنی منطق کی کتاب میں اس طرح ان کو کیا کہتے ہیں؟ کلمات وجودی کہتے ہیں. کلمات وجودی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی ثبوت, تحقق اور وجود کی معنی. کانا اور یکونو جتنے بھی افعال ناقصہ ہیں یہ ثبوت, تحقق اور وجود کی معنی پر دلالت کر رہے ہوتے ہیں, لہذا ایسے کیا کہتے ہیں؟ کلمات وجودی, لیکن معنی حدسی پہ دلالت نہیں کر رہے ہوتے, لذا اسی کو ادوات میں شمار کیا گیا منطقیوں کی اصطلاح میں. صلی اللہ علیہ رسول اللہ. اللهم صل على محمد.